میں موٹر سائیکل ویڈیو بناتا ہوں مکینیکل، پلیز میرے چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کیجیے پلیز پلیز میرے دوستوں۔ میرے دوستوں، کاربیٹر سپائی کرنے کا بہترین طریقہ، جو گاڑی فلوٹنگ کرتا ہے اس کو ایسے مار کے 4-5-10 منٹ ایسے کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یہ جو کان پہ لگاتے ہیں وہ تیلی ہے، کان مارنے والا تیلی ہے سپائی والا۔ اس کے ساتھ یہ جگہ بالکل کلین ہو جاتا ہے، یہ بالکل نرم ملائم ہے۔ یہ اسٹک کی وجہ سے، آپ اسٹک کی مدد سے اس کو صفائی کر سکتے ہیں۔ صحیح طریقے سے دیکھیں، ایک یامہا گاڑی ہے، بہت زیادہ پرانی گاڑی ہے۔ کلین ہو جاتا ہے، یہ تو کپڑے دھونے والا ہوتے ہیں، ایوا شواز ہوتے ہیں کپڑے دھونے والا، اس کے ساتھ کاربیٹر بہترین صفائی ہو جاتے ہیں۔ جیسے کپڑوں میں نیل ڈالتے ہو کپڑوں کو صفائی کرنے واسطے، وہ اس کے ساتھ کاربیٹر دھویا کرو۔